بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم گلبرگہ کی بات کرنے جا رہے ہیں جہاں پر لاکھوں کی تعداد میں مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے چاہنے والوں نے بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب کا سواگت کیا. اسدالدین اویسی صاحب کے جلسے میں جس طرح سے لوگ بھیڑ امڑ کر آئی تھی اور جس طرح سے انہوں نے وہاں کی پبلک سے خطاب کیا اور انہوں نے یہ بات بتائی کہ اس مرتبہ برابری کی بات ہوگی کیونکہ آئے دن مسلمانوں کو نظر انداز کیا جا رہا ہے. مسلمانوں کے ووٹوں پر آج راج کرنے والے 5 سال میں ایک مرتبہ باہر نکل کر ہمارے ووٹوں کو لے کر پھر 5 سال غائب ہو جاتے ہیں. ایسے لوگوں کے لیے بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب نے کڑی نندہ کرتے ہوئے انہوں نے اپنے کھلے الفاظ کے ذریعے سے ایسے لوگوں سے دور رہنے کی بات کہی اور جس طرح سے لگاتار مجلس اتحاد المسلمین پارٹی مضبوطی کے ساتھ گلبرگہ میں بڑھ رہی ہے اگر اس کو دیکھا جائے تو یہاں پر مجلس کو کم و بیش 15 سیٹوں پر کامیابی حاصل ہو سکتی ہے کیونکہ بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب نے جس طرح سے ہر وارڈوں میں جا کر اپنے امیدواروں کے لیے ووٹ کی اپیل کی اور وہاں کی عوام سے ملاقات کی اور جس طرح سے لگاتار بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب گلبرگہ کے میونسپل کارپوریشن الیکشن کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے امیدواروں کو میدان میں اتار کر وہاں پر بڑی ہی طاقت کے ساتھ وہاں کے ورکروں کے ساتھ مل کر جس طرح سے وہ کام کو انجام دے رہے ہیں وہ قابل تعریف مانا جا رہا ہے. انشاءاللہ تعالی مجلس کو اس مرتبہ بڑی کامیابی گلبرگہ سے حاصل ہو سکتی ہے کیونکہ آئے دن یہاں پر مجلس اتحاد المسلمین پارٹی میں کانگریس کے دیگر لیڈر آج شامل ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اور جس طرح سے بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب لگاتار یہاں کی عوام کی خدمت کر رہے ہیں اور جس طرح سے عبدالرحیم مرچی سیٹھ صاحب کی قیادت میں اور سیٹ باغبان صاحب کی نگرانی میں جس طرح سے مجلس یہاں پر اپنے کام کو انجام دے رہی ہے اسی کی بدولت آج بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب کے سواگت کے لیے گلبرگہ میں ایک لاکھوں کا ہجوم جمع ہو گیا تھا اور نوجوان بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب سے ملنے کے لیے ان سے ہاتھ ملانے کے لیے اپنے پلکے بچھائے انتظار کر رہے تھے. ان کا انتظار جب ختم ہوا تو وہاں پر ایسے لگ رہا تھا کہ کوئی جشن بنا رہا ہے یا پھر عید ہو رہی ہے. پورے گلبرگہ سٹی میں بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب کی آنے کی گونج رہی تھی اور ان کے آنے کا استقبال جس طرح سے وہاں کے نوجوانوں نے کیا وہ قابل تعریف ہے. انشاءاللہ تعالی اس کارپوریشن الیکشن میں مجلس کو یہاں پر بڑی جیت حاصل ہو سکتی ہے تو اس مرتبہ آپ مجلس کا ساتھ دے کر مجلس کو کامیاب بنائیں اور ایسے ہی مجلس سے جڑی ہوئی خبروں کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو دبائیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں.